बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों और मेरे मुसलमानों और मेरे आल जितने सुनने वाले हैं सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज ये दो टॉपिक हैं जिन पे मैंने बात करनी है, जो कि आज हमारे मुल्क पाकिस्तान में हुआ है सीन, उसी के हवाले से बात करनी है। हमारे मुल्क में आज दो मनाई गई हैं तारीखें, और उसमें समझो कि एक औरत मार्च था और एक पीटीआई का जो वो मार्च था। पहले जो हम बात करते हैं औरत मार्च के हवाले से, इस औरत मार्च के हवाले से समझो कि एक काफ़ी अरसे से प्रोपगंडा चल रहा पाकिस्तान में। वो ये जो औरत को हकूक़ नहीं मिलते, औरत को कौन से हकूक़ नहीं मिल रहे, वो हमारी समझ से काम बाहर हो रहा है कि हकूक़ तो सिर्फ ये नहीं मिल रहे कि यहाँ पर बेहयाई करने पे भाई को गुस्सा आता है, बाप की गैरत आती है, हक हमसाए बोलते हैं कि तुम्हारी बेटी है, तुम्हारी बहन है, या तुम्हारी माँ है, या कोई भी है, वो ये बेहयाई कर रही है, उस पर एक्शन लिया जाता है। बेहयाई नहीं करने दी जाती। और हमारे दीन इस्लाम में बेहयाई नहीं है, हया है। औरत का मानी भी हया है। हमारे अल्लाह ने और अल्लाह के रसूल ने ये फरमाया कि औरत को पर्दा करना चाहिए, औरत को पर्दे के अंदर रहना चाहिए, और पर्दा भी इस तरीके के होना चाहिए कि अपने जिस्म का कोई हिस्सा नज़र नहीं आना चाहिए, यानी कि जिस्म की बनावट जो होती है ये नज़र नहीं आना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में जो बाइज़्ज़त ख़ानदान है, बाइज़्ज़त लोग हैं, वो अपनी माँ बहनों को इज़्ज़त भी दे रहे हैं, अपनी माँ बहनों के लिए तालीम का शऊर भी दिला रहे हैं। और मेरे ख़्याल में पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो तालीम हासिल करने वाली हैं वो हमारी बहनें, हमारी बेटी हैं, जो तालीम में बहुत ज़्यादा फोकस कर रही हैं। क्योंकि जो लड़के हैं उनकी 100 मजबूरियाँ होती हैं कि उन्होंने कमाना भी होता है, घर का निज़ाम भी चलवाना होता है, बाप बूढ़ा हो गया है या बाप बीमार हो गया है या किसी वजह से भी वो समझो कि किसी मसले में आया है, तो वो जो बेटा होता है, चाहे वो जिस उम्र का में भी है, 9 साल में है, 10 साल में है, या 11 साल में या 15 साल में, वो तालीम हासिल बहुत कम लोग हैं जो तालीम हासिल कर रहे हैं। ज़्यादातर जो लोग हैं वो मजदूरी में लगे पड़े हैं, क्योंकि घर का निज़ाम भी चलाना होता है। मगर हमारी जो बच्ची हैं, वो ज़्यादातर जो बच्ची हमारी हैं वो बेशक हमारे मुल्क पाकिस्तान में ये सर्वे भी किया जाए तो मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा तालीम जो हासिल करने वाली हैं वो हमारी बच्ची हैं। ये कौन सा हकूक़ मांगना चाहती हैं? ये हकूक़ ये मांगना चाहती हैं कि मर्द सारा दिन कमाए, मर्द घर आए तो हमारी इजाज़त के बगैर अंदर नहीं आए, जहाँ जाए हमें बता के जाए, जहाँ भी हो हमसे बगैर पूछे नहीं जाए, हम जहाँ जाएं हम जिसके साथ मर्ज़ी जाएं, और जिसके साथ मर्ज़ी हम जो है ना अपने ये दोस्ती रखें, हमसे ना पूछा जाए ना। और ज़्यादातर मैं आपको एक बात और बता दूं कि इस औरत मार्च में जो ज़्यादातर लोग हैं वो बहुत कम लोग मुसलमान हैं। मुसलमान लोग सिर्फ अपनी दोस्ती निभाने आए हुए हैं, मगर ये औरत मार्च का हिस्सा नहीं बनते। ये जो औरत मार्च का ड्रामा रचाया जाता है पाकिस्तान में, इस औरत मार्च में सिर्फ़ और सिर्फ नाराज़गी माफ़ मुसलमान बहन भाइयों का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। जहाँ तक कि हम रिपोर्टें देख रहे हैं, हम इनको देखो, कोई भी जिसकी मेरी माँ है या किसी और की माँ है, वो जब शरेआम रोड पे नाच रही है, शरेआम रोड पे के ऊपर डांस कर रही है और स्कर्ट पहने हुए हैं, हाफ कपड़े पहने हुए हैं, बताओ जिस मुल्क में तुम आज़ादी मांग रही हो, जिस मुल्क में तुम अपने हकूक़ की बात कर रही हो, ये तो दुनिया देख रही है कि तुम शरेआम डांस कर रही हो, तुमने अपनी मर्ज़ी का लिबास पहना हुआ है, मगर फिर भी तुम बोलती हो कि पाकिस्तान में औरत की इज़्ज़त नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में औरत की बहुत ज़्यादा इज़्ज़त है, क्योंकि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इनको आके इज़्ज़त दी थी, और उन्होंने हमें ये पहचान दिलवाई कि औरत क्या होती है। औरत हमारी माँ होती है, औरत हमारी दादी होती है, औरत हमारी नानी होती है, औरत हमारी बीवी होती है, औरत हमारी बेटी होती है, औरत हमारी बहन होती है,
اور عورت ہماری خالہ ہوتی ہے، چاچی ہوتی ہے یا مامی ہوتی ہے، جو بھی سمجھو یہ رشتے ہیں، یہ ہمارے اللہ کے نبی نے ہمیں آ کے بتائے۔ آپ مجھے اب یہ بتاؤ کہ جس ملک میں کہ یہ بات کر رہے ہیں، ہم یورپین نہیں ہیں، ہم لوگ مسلمان ہیں، اور ہم لوگوں نے اللہ اور اللہ کے نبی کا دین چلانا ہے دنیا میں۔ ہم نے ان کی من مانیاں نہیں ماننی۔ ہم لوگوں نے ان کے اوپر جو بات کرنی ہے، ان کے حقوق کی بات کرنی ہے، تو ان کے حقوق ان کو مل رہے ہیں، مگر یہ چاہتی ہیں کہ طلاق جو ہے وہ مرد دینے کے بجائے یہاں عورتیں طلاق دیں۔ یہاں عورتوں کے جتنے بل پارلیمنٹ میں پیش ہوئے ہیں اور منظور اور یہ بل پاس ہوئے ہیں پارلیمنٹ کے اندر، میرے خیال میں اتنے بل تو پاکستان کے اندر مردوں کے حقوق بھی نہیں ملے۔ مردوں کے حقوق کیا ہوتے ہیں کسی کو پتہ ہی نہیں ہے۔ مرد جب صبح نکلتا ہے گھر سے، وہ کن کن پریشانیوں سے گزر کے اپنے بچوں کے لیے دو ٹائم کی روٹی کے لیے جتنی وہ محنت کر کے جاتا ہے، جتنے وہ پیسے کما کے جاتا ہے، جتنی وہ باتیں سن کے جاتا ہے، جتنے وہ دھکے دوڑے کھاتا ہے، جتنی وہ محنت کرتا ہے، تو یقین کرو میرے حساب سے اور نالج کے حساب سے سب سے زیادہ جو حق بنتا ہے، وہ حقوق جو بنتا ہے وہ مرد کا بنتا ہے۔ اور دین اسلام نے، ہمارے نبی پاک نے جو حقوق دیے ہیں، اور ہمارے نبی کا یہ فرمان ہے کہ اللہ نے حکم دیا کہ اگر میرے بعد کسی کو سجدہ کرنے کا حکم ہوتا تو عورت کو حکم یہ ہوتا کہ جب تیرا شوہر گھر آئے تو اس کو سجدہ کر۔ یعنی کہ اللہ نے مرد کو عزت دی ہے تو دنیا میں صرف مرد کی ہی عزت رہے گی۔ یہ کچھ اور سوچ رہی ہیں، ان کی سوچیں پوری نہیں ہوئیں گی۔ جو یہ ڈیمانڈ کر رہی ہیں، انشاءاللہ اگلے سال ان کے آنے سے پہلے ان میں اکثر لوگ بیمار ہوئیں گے، اکثر لوگ اس دنیا سے چلے جائیں گے۔ عورت مارچ کے ڈرامہ رچا کے جا رہے ہیں اور اپنی آخرت خراب کر کے جا رہے ہیں۔ دوسری جو بات کرنی تھی وہ کرنی تھی پی ٹی آئی کے جلسے کے حوالے سے۔ ایک طرف سے عورت مارچ چل رہا ہے، اس کو کھلی چھوٹ دی ہوئی ہے، کسی قسم کی کوئی لاٹھی چارج نہیں ہے، کسی قسم کا ان پر کوئی یعنی کہ تشدد نہیں کیا جا رہا، ان سے پوچھا نہیں جا رہا کہ تم کیا کر رہے ہو، ان کو فل آزادی دی جا رہی ہے، کیونکہ وہ مغربی جو نظام ہے وہ اس کے حق میں ہے۔ تو یہ کچھ ہمارے جو بیٹھے ہوئے ہیں الحمدللہ سمجھدار لوگ سیٹوں پہ، اور وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ یہاں پہ جو ہے وہ مغربی نظام آ جائے۔ اور ایک طرف سے پی ٹی آئی والے جلسہ کر رہے ہیں، ایک پی ٹی آئی والے نے احتجاج کی کال دی تھی، ان پہ جو لاٹھیاں چارج ہوئی ہیں، جتنے بزرگوں کو مارا گیا ہے، اٹھا گیا، پٹک کے زمینوں پہ مارا گیا ہے، اور ان کو اتنا ان پہ ظلم کیا گیا ہے کہ یقین کرو ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے یہ اسرائیلی پولیس ہے اور یہ مسلمانوں کے اوپر اتنا ظلم کر رہی ہے۔ بات سمجھ سے کام باہر ہے۔ ایک طرف تم یورپی کلچر کو تو فل سپورٹ کر رہے ہو، ان کے اوپر تو کسی قسم کی کوئی تم لاٹھی چارج نہیں کر رہے، اور جو اپنے حق کی بات کر رہے ہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ اس ملک پاکستان میں انصاف ملنا چاہیے، عدالتوں کو فری ہینڈ دینا چاہیے تاکہ وہ اپنا نظام اور انصاف بہترین طریقے سے اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے مطابق جو ہے اس نظام کو چلایا جائے۔ پی ٹی آئی والوں کو تو آپ اتنا ظلم کر رہے ہو، وہ بھی تو انسان ہی ہیں، بزرگ بھی تو انسان ہیں نا، بچے ہیں، لڑکے ہیں، کسی کو تم ایسی جگہ پہ مارو گے چھوٹی کہ اس کی اگر ٹانگ ٹوٹ جائے، اس کا ماتھا پھوٹ جائے، کسی کی آنکھ نکل جائے، کسی کا بازو ٹوٹ جائے، اس کو تمہیں احساس نہیں ہے؟ تم تو جانور سے زیادہ ظالم ہو گئے ہو، تم نے جانور سے زیادہ مارا آج انسانوں کو۔ یہ انصاف اچھا نہیں ہے۔ دیکھو اللہ نے تمہیں عزت دی ہے تو اس عزت کا بھرپور فائدہ اٹھاؤ اور انسانیت کی خدمت کرو۔ انسان کو انسان ہی سمجھو، جس طرح تم اپنے گھر والوں کو اپنے گھر والے سمجھتے ہو، ان کو عزت دیتے ہو، تو ہمارے بچوں کو بھی، ہمارے بھائیوں کو بھی، ہمارے بزرگوں کو، اس ملک پاکستان کی قوم کو اسی طرح سے عزت دو۔ جس طرح سے تم اپنی فیملی کو پروٹوکول دیتے ہو، جس طریقے سے تم اپنی فیملی کا خیال کرتے ہو، اسی طریقے سے اس ملک قوم پاکستان جس کے ٹیکس پہ تم لوگ راج کر رہے ہو، تو ان کی عزت کرنا سیکھو، ان کی تمہیں عزت کرنی پڑے گی۔ اور یہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، اور یہ نظام آئے گا، تم نے جتنا ظلم کرنا ہے تم کر لو۔ اور میرا آخر میں یہ پیغام ہے کہ میرے جتنے بھائی سننے والے ہیں، اس ایک ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، اس کو سنا کریں، تاکہ اس میں سے کوئی اچھی بات آپ کو سمجھ آئے جو تو میرے لیے
बहुत बेस्ट है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो ज़रूर देखा करो पूरी। और